तमाम तारीफ अल्लाह के लिए है जो बेनियाज करम करने वाला और ज़्यादा एहसान और अदीम फضل वाला है। वो जिसे चाहे सीधे रास्ते की रहनुमाई करता है। हम उसकी हम नेमतों और पैदर पे भलाइयों पर उसकी हम्द बयान करते हैं। मैं गवाही देता हूँ कि एक अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, उसका कोई शरीक नहीं, और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद उसके बंदा और रसूल हैं। अल्लाह दुरूद नाजिल फरमाए आप पर, आपकी आल पर और आपके सहाबा पर, और अल्लाह बहुत ज़्यादा सलामती नाजिल फरमाए। अम्मा बाद, मुमिनो, अल्लाह ताला के अहकाम की बजा आवरी करके अल्लाह से डरो। दुनिया व आखिरत में बड़ी कामयाबी व कामरानी हासिल करोगे। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, बेहतर अंजाम मुत्तक़ियों के लिए है। अल्लाह ने और फरमाया, यकीन मानो कि अल्लाह ताला परहेजगारों और नेककारों के साथ है। निज अल्लाह ताला ने फरमाया, बात यह है कि जो भी परहेजगारी और सब्र करे तो अल्लाह ताला किसी नेककार का अजर ज़ाय नहीं करता। जिन चीज़ों का अल्लाह ने आपको हुक्म दिया है उनमें से एहसान है। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्लाह ताला अदल का, एहसान का और क़राबतदारों को देने का हुक्म देता है। इसलिए बंदा अल्लाह की इबादत में एहसान को लाजिम पकड़े। जैसा कि हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एहसान ये है कि तुम अल्लाह की इबादत इस तरह करो कि गोया तुम उसे देख रहे हो, और अगर तुम उसे देख नहीं रहे हो तो तुम्हें ज़रूर देख रहा है। सही बुखारी और सही मुस्लिम। उनमें अदीम तरीन तौहीद और अल्लाह के लिए इबादत को खास करने में एहसान है। जैसा कि अल्लाह सुब्हाना ने फरमाया, और जो शख्स अपने आप को अल्लाह के ताबे कर दे और हो भी वो नेकुकार, यकीनन उसने मजबूत कड़ा थाम लिया। तमाम कामों का अंजाम अल्लाह ही की तरफ है। अल्लाह ने दूसरी जगह फरमाया, सुनो, जो भी अपने आप को खुलूस के साथ अल्लाह के सामने झुका दे, बेशक उसे उसका रब पूरा बदला देगा। उस पर न तो कोई खौफ होगा न गम और उदासी। चुनांचे अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना की जाए, सिर्फ अल्लाह के लिए नमाज पढ़ी जाए और उसके अलावा किसी को पुकारा ना जाए। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, और तेरा परवरदिगार साफ साफ हुक्म दे चुका है कि तुम उसके सिवा किसी और की इबादत न करना। अल्लाह ताला ने और फरमाया, और ये कि मस्जिदें सिर्फ अल्लाह ही के लिए खास हैं, बस अल्लाह ताला के साथ किसी और को ना पुकारो। इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया, बस तू अपने रब के लिए नमाज पढ़ और कुर्बानी कर। ये तौहीद की गवाही कि ला इलाहा इल्लल्लाह और उसके साथ रिसालत की गवाही के मोहम्मद रसूलुल्लाह का तकादा है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की पैरवी की जाए, आपकी खबर की तस्दीक की जाए और उसी तरीके पर अल्लाह की इबादत की जाए जो आप लेकर आए हैं, क्योंकि अल्लाह ने इस दीन को मुकम्मल कर दिया है। इसलिए ये दीन इस बात का मोहताज नहीं कि इसमें किसी बिदअत का इजाफा किया जाए। अल्लाह ताला ने उस आयत में फरमाया जो अरफा के दिन नाजिल हुई, आज मैंने तुम्हारे लिए दीन को कामिल कर दिया और तुम पर अपना इनाम भरपूर कर दिया, और तुम्हारे लिए इस्लाम के दीन होने पर रिदामंद हो गया। अल्लाह ताला की इबादत में एहसान में से रोजाना 5 नमाजों की उनके वक्तों में पाबंदी करना है। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, नमाजों की पाबंदी करो, बिलखुसूस दरमियान वाली नमाज की, और अल्लाह ताला के लिए बाअदब खड़े रहा करो। इसी तरह ज़कात अदा करना है। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, और मेरी रहमत तमाम अशिया पर मुहीत है। तो वो रहमत उन लोगों के नाम ज़रूर लिखूंगा जो अल्लाह से डरते हैं और ज़कात देते हैं और जो हमारी आयतों पर ईमान लाते हैं। इस एहसान में से रमजान का रोज़ा रखना है। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम में से जो शख्स इस महीने को पाए उसे रोज़ा रखना चाहिए।
اور اللہ کے محترم گھر کا حج کرنا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ تعالیٰ کے لیے ان لوگوں پر جو اس کی طرف راہ پا سکتے ہوں اس گھر کا حج فرض کر دیا گیا ہے۔ اس احسان میں سے اللہ پر بطور رب و معبود ایمان لانا، اس کے فرشتوں، اس کی کتابوں اور اس کے تمام رسولوں پر ایمان لانا ہے، آخرت کے دن پر ایمان لانا اور اچھی اور بری تقدیر پر ایمان لانا ہے۔ اللہ کی تقدیر نافذ ہونے والی ہے اور اس کا فیصلہ لامحالہ واقع ہونے والا ہے۔ انسان اللہ کی عبادت میں احسان کو لازم کیوں نہ پکڑے، جبکہ اللہ سبحانہ نے بندوں پر احسان کیا ہے اور نو بنو نعمتوں سے انہیں نوازا ہے، انہیں عدم سے وجود میں لایا ہے، انہیں بھرپور بھلائیاں دے رکھی ہیں اور انہیں مسلسل خوشیاں عطا کی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا تم نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کی ہر چیز کو تمہارے کام میں لگا رکھا ہے اور تمہیں اپنی ظاہری و باطنی نعمتیں بھرپور دے رکھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اور فرمایا یقیناً ہم نے انسان کو بہترین صورت میں پیدا کیا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا برکتوں والا ہے وہ اللہ جو سب سے بہترین پیدا کرنے والا ہے۔ نیز اللہ تعالیٰ نے فرمایا جس نے نہایت خوب بنائی جو چیز بھی بنائی اور انسان کی بناوٹ مٹی سے شروع کی، پھر اس کی نسل ایک بے وقعت پانی کے نچوڑ سے چلائی، جسے ٹھیک ٹھاک کر کے اس میں اپنی روح پھونکی، اسی نے تمہارے کان، آنکھیں اور دل بنائے، اس پر بھی تم بہت ہی تھوڑا احسان مانتے ہو۔ بندوں پر اللہ کے احسان میں سے یہ ہے کہ اس نے انسانوں کی ہدایت کے لیے ان کے پاس کتابیں نازل کی اور رسول بھیجے، جیسا کہ اس نے اپنی عظیم کتاب قرآن کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتاری۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا بے شک مسلمانوں پر اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے کہ انہی میں سے ایک رسول ان میں بھیجا جو انہیں اس کی آیتیں پڑھ کر سناتا ہے اور انہیں پاک کرتا ہے اور انہیں کتاب و حکمت سکھاتا ہے، یقیناً یہ سب اس سے پہلے کھلی گمراہی میں تھی۔ اللہ نے دوسری جگہ فرمایا اللہ تعالیٰ نے بہترین کلام نازل فرمایا ہے جو ایسی کتاب ہے کہ آپس میں ملتی جلتی اور بار بار دہرائی ہوئی آیتوں کی ہے، جس سے ان لوگوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جو اپنے رب کا خوف رکھتے ہیں، آخر میں ان کے جسم اور دل اللہ کے ذکر کی طرف نرم ہو جاتے ہیں۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ کی ہدایت جس کے ذریعے جسے چاہیے راہ راست پر لگا دیتا ہے۔ نیز اللہ تعالیٰ نے فرمایا یقین رکھنے والے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ سے بہتر فیصلہ اور حکم کرنے والا کون ہو سکتا ہے۔ اللہ نے انسان کو جن چیزوں کا حکم دیا ہے ان میں سے یہ ہے کہ وہ مختلف قسم کے احسان کے ذریعے اللہ کی مخلوقات کے ساتھ احسان اور اچھا سلوک کرے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور جیسے کہ اللہ نے تیرے ساتھ احسان کیا ہے تو بھی اچھا سلوک کر اور ملک میں فساد کا خواہاں نہ ہو، یقین مان کہ اللہ مفسدوں کو ناپسند رکھتا ہے۔ چنانچہ انسان ہر اس شخص کے ساتھ احسان اور اچھا سلوک کرے جس سے اس کا کوئی رشتہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور ماں باپ کے ساتھ سلوک و احسان کرو اور رشتہ داروں سے اور یتیموں سے اور مسکینوں سے اور قرابت دار ہمسایہ سے اور اجنبی ہمسایہ سے اور پہلو کے ساتھی سے اور راہ کے مسافر سے اور ان سے جن کے مالک تمہارے ہاتھ ہیں، یعنی غلام و کنیز۔ یقیناً اللہ تعالی تکبر کرنے والوں اور شیخی خوروں کو پسند نہیں فرماتا۔ احسان میں سے اولادوں کی تربیت ہے اور سماجی جڑاؤ اور یکجہتی کو قائم کرنے کی کوشش ہے۔ چنانچہ شوہر اپنی بیوی کے ساتھ بلکہ مطلقہ کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرے اور بیوی اپنے شوہر کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اچھا فائدہ دے، بھلائی کرنے والوں پر یہ لازم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ فرمایا پھر یا تو اچھائی سے روکنا یا عمدگی کے ساتھ چھوڑ دینا ہے۔ نیز اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر تم اچھا سلوک کرو اور پرہیزگاری کرو تو تم جو کر رہے ہو اس پر اللہ تعالیٰ پوری طرح خبردار ہے۔ شریعت نے کمزوروں اور یتیموں کے ساتھ برتاؤ کرتے وقت احسان کا حکم دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور یتیم کے مال کے پاس نہ جاؤ مگر ایسے طریقے سے جو کہ سب سے اچھا ہے۔ اسی طرح شریعت نے مسلمان کو حکم دیا ہے کہ وہ اپنے ساتھ کام کرنے والے ملازمین اور مزدوروں کے ساتھ
अच्छा सलूक करे, उनसे नरमी के साथ पेश आए और काम के अहद व पैमान में तयशुदा शराइत को पूरा करे। अल्लाह ताला ने फरमाया, और वादे पूरे करो क्योंकि कौल व करार की बाज पुरस होने वाली है। अल्लाह ताला ने और फरमाया, ऐ ईमान वालो, अहद व पैमान पूरे करो। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो तुम्हारे भाई हैं। अल्लाह ताला ने उन्हें तुम्हारे मातहत कर दिया है। उन्हें उनकी ताकत से ज्यादा काम का मुकल्लफ ना करो, और अगर उन्हें तुम मुकल्लफ करते हो तो उनकी मदद करो। सही बुखारी और सही मुस्लिम। एहसान में से बंदों की सलामती, मुल्क के इस्तेकाम और लोगों को उनकी जिम्मेदारियों और कामों की अदायगी पर कादिर बनाने की कोशिश करना है। साथ ही उनके खून और माल की हिफाजत करना, कवानीन की पाबंदी करना, अल्लाह की मासियत के अलावा तमाम मामलात में उलाते अम्र यानी हुक्मरानों की इताअत करना है। ये बातें तकादा करती हैं कि हुकूक की हिफाजत की जाए, फितनों के असबाब को छोड़ा जाए और दूसरों को तकलीफ देने को हराम समझा जाए, दहशतगर्दी की इमदाद से रोका जाए और जमीन पर फसाद फैलाने से मना किया जाए। बल्कि मुस्लिम का एहसान चौपाइयों और जमादात तक पहुँचता है। जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला ने हर चीज में एहसान लिख रखा है। सो तुम जब कत्ल करो तो अच्छी तरह कत्ल करो, जब ज़बह करो तो अच्छी तरह ज़बह करो। तुम में से एक अपनी छुरी तेज कर ले और अपने जानवर को आराम दे। नीज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर तरकलीजे में अज्र है। मुसलमान इस बात का हरीस होता है कि उसके एहसान से माहौल भी महफूज हो, कि उसकी हिफाजत करे और उसमें फसाद ना फैलाए। इसलिए अल्लाह ताला ने उस शख्स की मजम्मत की है जो जमीन पर फसाद मचाने की कोशिश करता है और खेती और नस्ल को तबाह करता है, और अल्लाह फसाद को पसंद नहीं फरमाता है। बल्कि मुसलमान का एहसान मुसलमानों और गैर मुस्लिमों तक पहुंचता है। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, और अल्लाह ताला की मोहब्बत में खाना खिलाते हैं मिस्कीन, यतीम और कैदियों को। अल्लाह ताला ने दूसरी जगह फरमाया, उनकी एक ना एक खयानत पर तुझे इत्तला मिलती रहेगी। हाँ, थोड़े से ऐसे नहीं भी हैं, बस तू उन्हें माफ करता जा और दरगुजर करता रह। बेशक अल्लाह ताला एहसान करने वालों से मोहब्बत करता है। बल्कि बहैसियत मुसलमान आपका एहसान उन लोगों तक पहुंचता है जिनसे आपकी दुश्मनी है। अल्लाह ताला ने फरमाया, बुराई को भलाई से दफा करो, फिर वही जिसके और तुम्हारे दरमियान दुश्मनी है ऐसा हो जाएगा जैसे दिली दोस्त। और ये बात उन्हीं को नसीब होती है जो सब्र करें, और उसे सिवाय बड़े नसीब वालों के कोई नहीं पा सकता। ये एहसान माली लेन देन को भी शामिल है। अल्लाह ताला ने फरमाया, और जब नापने लगो तो भरपूर पैमाने से नापो और सीधी तराजू से तौला करो, यही बेहतर है और अंजाम के लिहाज से भी बहुत अच्छा है। नीज अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐसा भी कोई है जो अल्लाह ताला को अच्छा कर्ज दे, बस अल्लाह ताला उसे बहुत बढ़ा चढ़ाकर अता फरमाएगा। इसी तरह ये एहसान खूबसूरत अल्फाज की शक्ल में तमाम लोगों को शामिल है। अल्लाह ताला ने फरमाया, और लोगों से अच्छी बातें कहो। अल्लाह ने दूसरी जगह फरमाया, और मेरे बंदों से कह दीजिए कि वो बहुत ही अच्छी बात मुंह से निकाला करें, क्योंकि शैतान आपस में फसाद डलवाता है। बेशक शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। ये एहसान तमाम लोगों को उस आदिलाना बर्ताव के तवस्सुत से शामिल है जिसका हर बंदा अपने करतूत के हिसाब से मुस्तहिक होता है। इसी तरह इस एहसान में दावत इल्लाह में एहसान है। अल्लाह ताला ने फरमाया, अपने रब की राह की तरफ लोगों को हिकमत और बेहतरीन नसीहत के साथ बुलाइए और उनसे बेहतरीन तरीके से गुफ्तगू कीजिए। अल्लाह ताला ने और फरमाया, और अहले किताब के साथ बहस व मुबाहसा ना करो मगर उस तरीके पर जो उम्दा हो, और इस एहसान में से अच्छा इस्तकबाल और सलाम करने में एहसान है। अल्लाह ताला ने फरमाया, और जब तुम्हें सलाम किया जाए तो तुम उससे अच्छा जवाब दो या उन्हीं अल्फाज को लौटा दो। बेशुबा अल्लाह ताला हर चीज का हिसाब लेने वाला है। लोगों के साथ एहसान में से उनकी अदियत पर सब्र करना है। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, आप सब्र करते रहिए, यकीनन अल्लाह ताला
نیکی کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ اور مومن کی شان یہ ہے کہ وہ سب سے اچھی باتوں اور سب سے اچھے اعمال کی پیروی کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میرے بندوں کو خوشخبری سنا دیجیے، اور جن لوگوں نے طاغوت کی عبادت سے پرہیز کیا اور ہماتن اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ رہی، وہ خوشخبری کے مستحق ہیں۔ میرے بندوں کو خوشخبری سنا دیجیے۔ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ مومن کو پتہ ہوتا ہے کہ احسان منافست اور مقابلہ آرائی کا میدان ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جس نے موت اور حیات کو اس لیے پیدا کیا کہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے اچھے کام کون کرتا ہے، اور وہ غالب اور بخشنے والا ہے۔ نیز اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ ہی وہ ہے جس نے 6 دن میں آسمان و زمین کو پیدا کیا، اور اس کا عرش پانی پر تھا، تاکہ وہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے اچھے عمل والا کون ہے۔ اگر آپ ان سے کہیں کہ تم لوگ مرنے کے بعد اٹھ کھڑے کیے جاؤ گے، تو کافر لوگ پلٹ کر جواب دیں گے کہ یہ تو نرا صاف صاف جادو ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا، روئے زمین پر جو کچھ ہے ہم نے اسے زمین کی رونق کا باعث بنایا ہے کہ ہم انہیں آزما لیں کہ ان میں سے کون نیک اعمال والا ہے۔ انسان اللہ کی عبادت میں احسان اور اللہ کے بندوں کے ساتھ احسان اور اچھا سلوک کر کے اپنے نفس کے ساتھ احسان کرتا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اگر تم نے اچھا کیا تو خود اپنے ہی لیے اچھا کیا، یوں وہ اللہ کی محبت و معیت حاصل کرے گا اور اس کی رحمت کے قریب ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یقیناً اللہ تعالیٰ نیکوکاروں کا ساتھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور نیک لوگوں کو خوشخبری سنا دیجیے۔ اور اللہ تعالیٰ نے اور فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ کی رحمت نیک کام کرنے والوں کے نزدیک ہے۔ اسی طرح اللہ نے فرمایا، یقیناً اللہ تعالیٰ مخلصین کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ نیز اللہ نے فرمایا، اور تاکہ اللہ نیک کام کرنے والوں کو اچھا بدلہ عنایت فرمائے، اللہ تعالیٰ نے اور فرمایا، جن لوگوں نے نیکی کی ہے ان کے واسطے خوبی ہے اور مزید برآں بھی، اور ان کے چہروں پر نہ سیاہی چھائے گی اور نہ ذلت۔ یہ لوگ جنت میں رہنے والے ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ایسے نیک کاروں پر الزام کی کوئی راہ نہیں، بلکہ اللہ نے احسان کرنے والوں سے دنیا و آخرت کی بھلائی کا وعدہ کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جن لوگوں نے بھلائی کی ان کے لیے اس دنیا میں بھلائی ہے، اور یقیناً آخرت کا گھر تو بہتر ہے ہی، اور کیا ہی خوب پرہیزگاروں کا گھر ہے۔ اللہ نے دوسری جگہ فرمایا، بے شک تقوی والے لوگ بہشتوں اور چشموں میں ہوں گے، ان کے رب نے جو کچھ انہیں عطا فرمایا اسے لے رہے ہوں گے، وہ تو اس سے پہلے ہی نیکوکار تھے۔ نیز اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان کے لیے ان کے رب کے پاس ہر وہ چیز ہے جو یہ چاہیں، نیک لوگوں کا یہی بدلہ ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کہہ دو کہ اے میرے ایمان والے بندو، اپنے رب سے ڈرتے رہو، جو اس دنیا میں نیکی کرتے ہیں ان کے لیے نیک بدلہ ہے، اور اللہ تعالیٰ کی زمین بہت کشادہ ہے، صبر کرنے والوں ہی کو ان کا پورا پورا بے حساب اجر دیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اور فرمایا، احسان کا بدلہ احسان کے سوا کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، جو شخص نیک کام کرے، مرد ہو یا عورت، لیکن با ایمان ہو، تو ہم اسے یقیناً نہایت بہتر زندگی عطا فرمائیں گے، اور ان کے نیک اعمال کا بہتر بدلہ بھی انہیں ضرور دیں گے۔ سو اے احسان کرنے والو، آپ کو کئی گنا اجر مبارک ہو، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی اپنے اسلام کو اچھا کرے تو اس کی ہوئی ہر نیکی 10 نیکیوں سے 700 گنا تک لکھی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جو شخص نیک کام کرے گا اس کو اس کے 10 گنا ملیں گے۔ بندوں پر اللہ کے احسان میں سے یہ ہے کہ اس نے ان کے لیے توبہ کے دروازے کھول رکھے ہیں، تاکہ وہ جب تک مہلت کے زمانے میں ہیں برائی کے بعد نیکی کریں اور ان کے گناہ بخش دیے جائیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، لیکن جو لوگ ظلم کریں پھر اس کے عوض نیکی کریں اس برائی کے پیچھے، تو میں بھی بخشنے والا مہربان ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے اور فرمایا، یقیناً نیکیاں برائیوں کو دور کر دیتی ہیں۔ نیز اللہ تعالیٰ نے فرمایا،
اور وہ برائی کو بھی بھلائی سے ٹالتے ہیں انہی کے لیے عاقبت کا گھر ہے۔ شریعت کی لائی ہوئی تعلیمات میں سے یہ ہے کہ احسان کرنے والے کو بدلہ دعا، تعریف اور احسان کے اعتراف سے دیا جائے۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احسان فراموشی کی مذمت کی ہے، بیں طور کہ اس کا